बेच रहा है बैठ के, उसको कौन सा शौक है न्यू यॉर्क या लंदन जाने का? वो तो यहाँ पे ही उसने जी अपनी एक वो जगह बनाई हुई है। तो ये बिल्कुल और ऐसा ही किस्म है। के लोग हैं, तो इनके ऊपर वो अप्लाई नहीं होता। तो ये बिल्कुल हमें जो है ये ना। भी है। और देखिए ना, ग्लोबल डायनामिक्स में फिर रजा साहब, जैसे कि कर्नल साहब ने भी वही बात की ना, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के डायनामिक्स में देखेंगे तो एक बहुत ब्रॉड होराइजन है। फिर P5 का जी बड़ा जी जी जिक्र है, फिर वीटो का बड़ा जी जी जिक्र है, फिर जी जी नेक्सस का तो वैसे ही ओवरऑल है। जी बट बहरहाल ये पॉइंट भी खैर बड़ा वैलिड है। और जो आप बात कर रहे हैं, तो वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ, हुकूमत भी अब बिल्कुल एक इसी मोड के साथ है कि अब कोई नरमी किसी सूरत नहीं बढ़ती जाएगी। ख्वाजा आसिफ ने बड़ा एक क्लियर और बहुत बोल्ड स्टेटमेंट भी उन्होंने दिया था। लेकिन अब जैसे जैसे इस हवाले से मजीद जो डेवलपमेंट्स हैं, रूस और ईरान के पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान सालिसी की पेशकश सामने आई है। और पाकिस्तान और अफगानिस्तान पर फौरी जंग बनने के लिए जोर देते हैं रूस की जानिब से। ये कहा जा रहा है दोनों ममालिक इख्तलाफात बातचीत के जरिए दूर करें। रूसी वजारत खारजा का ये मौक़िफ़ है। और ईरान की जानिब से ये कहा जा रहा है कि गुफ्तगू में सहूलतकारी, बाहमी ताउन और जो हर मुमकिन तरह से जो मदद है, हम उसके लिए तैयार हैं, ईरान ये कह रहा है। तो जी जबीर हाँ। साहब, मैं इसी पॉइंटर्स को लेते हुए आपकी जानिब बढ़ूंगी कि रूस की जानिब से, ईरान की जानिब से जो पाकिस्तान अफगानिस्तान के दरमियान सालिसी की पेशकश यूँ सामने आना, जबीर साहब, आप समझते हैं कि क्या ये जो मामला है, चूँकि ईरान तो हमारा एक इमीडिएट नेबर है, तो क्या ये एक मजबूत इलाकाई इत्तेहाद की जानिब भी ये मामला आप समझते हैं जाता हुआ दिख रहा है? नहीं, इलाकाई इत्तेहाद तो पहले से मौजूद है ना। देखें, जी ये जी, सारे इससे ईसीओ का मजीद ईरान स्ट्रेंथन करने के लिए जी जी कोई मजीद यानी ईसीओ इनिशिएटिव्स हो सकते हैं? जी मैं ये बता रहा था आपको कि हम्म इलाकाई इत्तेहाद तो पहले से मौजूद है। और अक़वाम मुत्तहिदा के चैप्टर 8 चार्टर के चैप्टर 8 के तहत ये बने हुए हैं। ईसीओ जी का ईरान भी मेंबर है, हम्म अफगानिस्तान भी मेंबर है, पाकिस्तान भी मेंबर है, तुर्की भी मेंबर है। ठीक, और इसी तरीके से रशिया इस रीजन में एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है, एससीओ का मेंबर है। तो इत्तेहाद जी तो अब रहा सवाल कि ये हमारे पड़ोसी ममालिक और रशिया एक जाहिर है इस ग्लोबल साउथ का एक बहुत अहम मुल्क है। चाइना और रशिया तो उस लिहाज से उन्होंने ऑफर किए। मैंने आपके प्रोग्राम में ही कोई आधा घंटा पहले जिक्र किया कि हमारे लिए कोई भी हमारा दोस्त मुल्क, कोई भी और अक़वाम मुत्तहिदा का मेंबर मुल्क अगर ये कहता है कि जी हम इसमें बीच में पड़ते हैं और अफगानिस्तान तालिबान को समझाते हैं, हम, मैंने आपसे पहले जिक्र कर दिया कि एविडेंस तो सारी दुनिया के पास मौजूद है, न सिर्फ हमारे पास जो हमने पेश किए हैं, और हमारे पास तो सियाको सबाक के साथ हैं, लेकिन सियाको सबाक के साथ मॉनिटरिंग टीम ने पहले ही सिक्योरिटी काउंसिल में जमा करा दिया। रशियन इंटेलिजेंस ने अपनी रिपोर्ट शाया कर दी, अमेरिकन इंटेलिजेंस ने अपनी रिपोर्ट शाया कर दी। तो उसमें तो कोई अभी इबाम वाली बात नहीं है। रहा सवाल कि रूस और ईरान ने अभी ऑफर दी है, आमन्ना सदकना, बहुत ज्यादा खुशी है हमें। बिल्कुल, वो एक डिप्लोमेटिक स्टेटमेंट है कि जाहिर है किसी तरह इस कशीदगी को दूर किया जाए। हम भी चाहते हैं कशीदगी क्यों आगे बढ़े। हम भी चाहते हैं कि जो तुर्की, कतर और हमारे दरमियान 3 सेशन हुए हैं जिसमें जो पॉइंट रखे गए हैं उसके मुताबिक अमल कर लें। वो 3 पॉइंट का मैं आपको जिक्र कर चुका हूँ, वो दहशतगर्दी के हवाले से। तो जब ये चीजें नहीं हो रही हैं तो जाहिर है हमारे लिए जो भी आ जाए सालिसी के तौर पर, वो हमें तस्लीम करना चाहिए। दूसरी बात मैं कर रहा था कि इसी हवाले से हमें जो इंटरनेशनल लीगल फ्रेमवर्क है, इंटरनेशनल और लीगल डिप्लोमेसी को भी साथ साथ पैरेलल चलाना चाहिए। जैसे कि दोहा एग्रीमेंट से हम हमेशा उस उधर से रेफरेंस ड्रॉ करते हैं कि तालिबान की क्या क्या एग्रीमेंट कमिटमेंट है जो कि अमेरिका के साथ उसने की हुई है, लेकिन वो मल्टीलैटरल खुद ब खुद में कन्वर्ट हो जाता है जब हम देखते हैं अक़वाम मुत्तहिदा के सिक्योरिटी काउंसिल के रेजोल्यूशन 2596 को, जो कि 2021 में इंडोर्स हुआ दोहा एग्रीमेंट। तो वहां से तालिबान को एक हुकूमत के तौर पर तस्लीम किया गया, जो वो कि उसमें थोड़ी सी लूप छोल बहरहाल है, तो वो किया गया। तो अब जब वो ईसीओ का इलाकाई जो रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है, जो कि मैंने बताया कि अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर चार्टर के तहत चैप्टर 8 के तहत बनी है, जैसा कि ईसीयू है और अफगानिस्तान उसका मेंबर है, तो भाई, और फिर जो मैंने आपको आर्टिकल 10 की बात की, वो एक चार्टर है, वो अलायंस है एससीओ, जो कि अक़वाम मुत्तहिदा की इस चैप्टर 8 के तहत बना है।
تو پھر ایسی صورت میں اس الائنس نے جب یہ فیصلہ کیا ہے کہ ایک اسٹرکچرڈ میکینزم کے تحت اینٹی ٹیررزم کے معاملات کو طے کیا جائے گا اور ڈیل کیا جائے گا، تو یہ تمام پلیٹ فارمز ہمارے لیے ایک پلیٹ فارمز ہیں، جیسا کہ میں نے ذکر کیا کہ جو ملٹی پرونگ اپروچ ہے، ملٹی ڈائمینشنل اپروچ ہے، ملٹی لیئرڈ اپروچ ہے، اس وقت دنیا اس یس چیز کی متقاضی ہے، اس وقت پاکستان بھی اس چیز کا متقاضی ہے کہ ان لائنز پر ہمیں بہت زیادہ توجہ کے ساتھ اس معاملے کو لے کے چلنا پڑے گا، اور میں پہلے ہی یہ اس چیز کو باور کروا چکا ہوں، ظاہر کر چکا ہوں آپ کے ناظرین کے لیے کہ اس وقت کتنی زیادہ کمپلیکسٹی اس ریجن میں اور گلوبل پالیٹکس میں آ گئی ہے۔ اس کمپلیکسٹی سے کوئی، جس طرح اسرائیل فائدہ اٹھانا چاہتا ہے، انڈیا فائدہ اٹھانا چاہتا ہے، اس کو ہم درگزر اور نظر انداز تو نہیں کر سکتے۔ اس کو ہم نے اکیلے ملک کے طور پر ہم کیوں اپنے آپ کو بالکل ایگزاسٹ کر دیں؟ ہمارے جو جن سے علاقے اور ایران کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ گفتگو میں سہولت کاری، باہمی تعاون اور جو ہر ممکن طرح سے جو مدد ہے ہم اس کے لیے تیار ہیں، ایران یہ کہہ رہا ہے۔ تو جمیل صاحب، میں اسی پوائنٹرز کو لیتے ہوئے آپ کی جانب بڑھوں گی کہ روس کی جانب سے، ایران کی جانب سے جو پاکستان افغانستان کے درمیان ثالثی کی پیشکش یوں سامنے آنا، جمیل صاحب آپ سمجھتے ہیں کہ کیا یہ جو معاملہ ہے، چونکہ ایران تو ہمارا ایک امیڈیٹ نیبر ہے، تو کیا یہ ایک مضبوط علاقائی اتحاد کی جانب بھی یہ معاملہ آپ سمجھتے ہیں جاتا ہوا دکھ رہا ہے؟ علاقائی اتحاد تو پہلے سے موجود ہے نا، دیکھیں یہ جی جی، سارے اس کا ایشیو کا مزید ایران اسٹرینتھن کرنے کے لیے جی جی کوئی مزید ایشیو، انیشیٹوز ہو سکتے ہیں؟ جی میں یہ بتا رہا تھا آپ کو کہ علاقائی اتحاد تو پہلے سے موجود ہیں، اور اقوام متحدہ کے چارٹر کے چیپٹر 8 کے تحت یہ بنے ہوئے ہیں۔ ای سی او کا جی ایران بھی ممبر ہے، افغانستان بھی ممبر ہے، پاکستان بھی ممبر ہے، ترکی بھی ممبر ہے، ٹھیک، اور اسی طریقے سے رشیا اس ریجن میں ایک بہت امپورٹنٹ پلیئر ہے، ایس سی او کا ممبر ہے، تو اتحاد جی تو اب رہا سوال کہ یہ ہمارے پڑوسی ممالک اور رشیا ایک ظاہر ہے اس گلوبل ساؤتھ کا ایک بہت اہم ملک ہے، چائنا اور رشیا، تو اس لحاظ سے انہوں نے آفر کی ہے، میں نے آپ کے پروگرام میں ہی کوئی آدھا گھنٹہ پہلے ذکر کیا کہ ہمارے لیے کوئی بھی ہمارا دوست ملک، کوئی بھی اور اقوام متحدہ کا ممبر ملک اگر یہ کہتا ہے کہ جی ہم اس میں بیچ میں پڑتے ہیں اور افغانستان طالبان کو سمجھاتے ہیں، میں نے آپ سے پہلے ذکر کر دیا کہ ایویڈنس تو ساری دنیا کے پاس موجود ہے، نہ صرف ہمارے پاس جو ہم نے پیش کیے ہیں، اور ہمارے پاس تو سیاق و سباق کے ساتھ ہیں، لیکن سیاق و سباق کے ساتھ مانیٹرنگ ٹیم نے پہلے ہی سیکورٹی کونسل میں جمع کرا دیا، رشین انٹیلیجنس نے اپنی رپورٹ شائع کر دی، امریکن انٹیلیجنس نے اپنی رپورٹ شائع کر دی، تو اس میں تو کوئی ابھی ابہام والی بات نہیں ہے۔ رہا سوال کہ روس اور ایران نے ابھی آفر دی ہے، آمنا صدقنا، بہت زیادہ خوشی ہے ہمیں، بالکل وہ ایک ڈپلومیٹک اسٹیٹمنٹ ہے کہ ظاہر ہے کسی طرح اس کشیدگی کو دور کیا جائے، ہم بھی چاہتے ہیں کشیدگی کیوں آگے بڑھے، ہم بھی چاہتے ہیں کہ جو ترکیے، قطر اور ہمارے درمیان 3 سیشن ہوئے ہیں جس میں جو پوائنٹ رکھے گئے ہیں اس کے مطابق عمل کر لیں، اور 3 پوائنٹ کا میں آپ کو ذکر کر چکا ہوں دہشت گردی کے حوالے سے۔ تو جب یہ چیزیں نہیں ہو رہی ہیں تو ظاہر ہے ہمارے لیے جو بھی آ جائے ثالثی کے طور پر وہ ہمیں تسلیم کرنا چاہیے۔ دوسری بات میں کر رہا تھا کہ اسی حوالے سے ہمیں جو انٹرنیشنل لیگل فریم ورک ہے، انٹرنیشنل اور لیگل ڈپلومیسی کو بھی ساتھ ساتھ پیرلل چلانا چاہیے، جیسے کہ دوحہ ایگریمنٹ سے ہم ہمیشہ ادھر سے ریفرنس ڈرا کرتے ہیں کہ طالبان کی کیا کیا کمٹمنٹ ہے جو کہ امریکہ کے ساتھ اس نے کی ہوئی ہے، لیکن وہ ملٹی لیٹرل خود بخود میں کنورٹ ہو جاتا ہے جب ہم دیکھتے ہیں اقوام متحدہ کے سیکورٹی کاؤنسل کے ریزولوشن 2596 کو، جو کہ 2021 میں انڈورس ہوا دوحہ ایگریمنٹ، تو وہاں سے طالبان کو ایک حکومت کے طور پر تسلیم کیا گیا، جو وہ کہ اس میں تھوڑی سے لوپ چھول بہرحال ہے، تو وہ کیا گیا۔ تو اب جب وہ ای سی او کا علاقائی جو ریجنل آرگنائزیشن ہے، جو کہ میں نے بتایا کہ اقوام متحدہ کے چارٹر کے تحت، چیپٹر 8 کے تحت بنی ہے، جیسا کہ ای سی او ہے اور افغانستان اس کا ممبر ہے، تو بھائی
اور پھر جو میں نے آپ کو آرٹیکل 10 کی بات کی، وہ ایک چارٹر ہے، وہ الائنس ہے ایس سی او، جو کہ اقوام متحدہ کی چیپٹر 8 کے تحت بنا ہے۔ تو پھر ایسی صورت میں اس الائنس نے جب یہ فیصلہ کیا ہے کہ ایک اسٹرکچرڈ میکینزم کے تحت اینٹی ٹیررزم کے معاملات کو طے کیا جائے گا اور ڈیل کیا جائے گا، تو یہ تمام پلیٹ فارمز ہمارے لیے ایک پلیٹ فارمز ہیں، جیسا کہ میں نے ذکر کیا کہ جو ملٹی پرونگ اپروچ ہے، ملٹی ڈائمینشنل اپروچ ہے، ملٹی لیئرڈ اپروچ ہے، اس وقت دنیا اس یس چیز کی متقاضی ہے، اس وقت پاکستان بھی اس چیز کا متقاضی ہے کہ ان لائنز پر ہمیں بہت زیادہ توجہ کے ساتھ اس معاملے کو لے کے چلنا پڑے گا۔ اور میں پہلے ہی یہ اس چیز کو باور کروا چکا ہوں، ظاہر کر چکا ہوں آپ کے ناظرین کے لیے، کہ اس وقت کتنی زیادہ کمپلیکسٹی اس ریجن میں اور گلوبل پالیٹکس میں آ گئی ہے۔ اس کمپلیکسٹی سے کوئی، جس طرح اسرائیل فائدہ اٹھانا چاہتا ہے، انڈیا فائدہ اٹھانا چاہتا ہے، اس کو ہم درگزر اور نظر انداز تو نہیں کر سکتے۔ اس کو ہم نے اکیلے ملک کے طور پر ہم کیوں اپنے آپ کو بالکل ایگزاسٹ کر دیں؟ ہمارے جو جن سے علاقے